अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अब्दुर्रज़ाक खट्टी। मुस्लिम लीग नून का आज इंतहाई एक अहम इजलास हुआ है और उसमें बहुत सारे फैसले किए गए हैं। कराची में फैसल वावडा की जो नशस्त खाली हुई है उस पर मिफ्ता इस्माइल को नामज़द करने के हवाले से फ़ैसला हुआ है, लेकिन पीडीएम का जो कल इजलास होने जा रहा है उसकी मंजूरी उससे ली जाएगी, क्योंकि कराची में ये जो नशस्त है फैसल वावडा की जो खाली हुई है, पीडीएम की तमाम जमातें कोशिश करेंगी कि ये नशस्त जो है वो हुकूमत को न दी जाए, इसलिए ये मुतफ़िका फ़ैसला किया जाएगा। लेकिन नून लीग ने इस फैसले की जो है वो मंजूरी दे दी है। लेकिन जो सबसे अहम ऐलान किया है मरियम नवाज शरीफ ने वो ये है कि उन्होंने कल जब वज़ीर आज़म एतमाद का वोट ले रहे थे कौमी असम्बली से, तो पीडीएम ने फैसला कर लिया था कि वो इस इजलास का बाइकाट करेगी। अपोजिशन की सारी बेंचेस खाली थी, सिर्फ मोहसिन दावड़ उन पर अकेले मौजूद थे। लेकिन जो अंदर एतमाद की तहरीक मंजूर हुई और उसके बाद फिर वज़ीर आज़म ने जो अपना भाषण शुरू किया उसके 3-4 हिस्से थे, यानी उन्होंने इस्लामी तारीख बयान की, दुनिया की तारीख बयान की, फिर पाकिस्तान की मसाइब बयान किए, अपोजिशन की हुकूमतों ने जो कुछ किया बकौल उनके, उन्होंने मुल्क को लूट लिया वो बयान किया, और आवाम के लिए क्या किया जाना चाहिए उस पर बातें तो की, लेकिन कोई ऐसा ठोस ऐलान नहीं किया। लेकिन इनके सारी अखलाकियात का जब ये सारा भाषण चल रहा था तो ठीक उसी वक्त कौमी असम्बली के बाहर यानी रेड जोन जो डी चौक है, इस तरफ पार्लियामेंट लॉजेस हैं, वहाँ जो ग्रीन बेल्ट है जहाँ कैमरे वगैरह मीडिया के लगे हुए थे, वहाँ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान तहरीक इंसाफ के कारकुनों ने इन रहनुमाओं को घेर लिया, नारेबाजी की। उसके बाद जिस तरह मरियम औरंगज़ेब के साथ हाथापाई हुई, एहसन इकबाल के ऊपर जो है वो जूते उनकी तरफ उछाले गए, डॉक्टर मुसद्दिक मलिक को जो है वो तशद्दुद किया गया, तो ये इतना एक जो है वो गिनाहोना अमल था कि हुकूमत के सियासी कारकुन इनके ऊपर हमला कर रहे थे, लेकिन पुलिस भी तमाशा देखती रही, उन्होंने कुछ भी नहीं किया। हालांकि एक साबिक वज़ीर आज़म थे, एक वफाकी वज़ीर थे साबिक, एक दूसरी जो मरियम औरंगज़ेब थी वो भी ममलिकती वज़ीर रहीं और मुल्क की सबसे बड़ी जमात के वो रहनुमा भी हैं, तर्जमान भी थे। तो इस सारी सूरत हाल में पुलिस तमाशा देखती रही, अंदर जो है वो ये सारा काम चलता रहा। उसके बाद थोड़ी देर में जो है वो एक जश्न शुरू हो गया, तो ये सारी सूरत हाल इस तरह चलती रही। उस जश्न के अंदर जैसे ही कौमी असम्बली का इजलास ख़त्म हुआ तो सारे MNAs हैं, वफाकी वज़रा हैं, वो उन लोगों के पास आए, अपनी जमात के लोग जो जश्न मना रहे थे एतमाद का वोट लेने के हवाले से, उनके साथ इज़हार यकजहती किया, मौके बनाए, तकारीर की। ये सारा अमल तकरीबन कोई शाम को 5-5:30 बजे तक चलता रहा। लेकिन जो सबसे अहम बात थी कि अभी तक कहीं से भी इस बात की तहरीक इंसाफ की जानिब से मजम्मत नहीं की गई। स्पीकर कौमी असम्बली की जानिब से भी जो बयान आज जारी किया गया है वो बिल्कुल ही जो है वो बेवजन सा बयान था, जिसमें अफसोस का इजहार तो ज़रूर किया गया, लेकिन इस सारे मामले की शदीद जो मजम्मत या गुस्से का इजहार होता है वो नहीं किया गया। लेकिन आज जब नून लीग का ये इजलास हुआ है उसमें मरियम नवाज ने वाज़े तौर पर कल के इस वाक़े का इंतकाम लेने का ऐलान कर दिया है। जाहिर है कि उनकी जमात पर, उनके जमात के इंतहाई सीनियर रहनुमाओं पर जिस तरह अटैक हुआ है वो काबिल बर्दाश्त नहीं है। सवाल यह है कि ये इंतकाम लेने की जो कार्रवाई है उसकी इब्तदा कहाँ से होगी। ज़रा कहते हैं कि शायद कौमी असम्बली से इस सारी सूरत हाल का जो आगाज़ किया जाए। मरियम नवाज ने यह भी वाज़े ऐलान किया है कि अब इन तहरीक इंसाफ को हर जगह पर इसका जवाब दिया जाएगा। इसके साथ साथ उन्होंने जो सबसे अहम बात की है वो ये है कि कल जब एतमाद की तहरीक वज़ीर आज़म के हवाले से कौमी असम्बली में ये कार्रवाई जारी थी, तो उस दौरान 2 लोग ऐसे अरकान थे जो वज़ीर आज़म को एतमाद का वोट नहीं देना चाह रहे थे। उनको बकौल मरियम नवाज शरीफ के
کہ ایجنسیز کے لوگ اٹھا کر لے گئے گولڑا شریف کی طرف. وہاں کوئی ان کا سیف ہاؤس تھا, وہاں ایک کنٹینر میں ان کو 3-4 گھنٹے بند کر دیا گیا. اور اس کے ساتھ ساتھ مریم نواز نے جو سب سے بڑا انکشاف کیا وہ یہ تھا کہ پارلیمنٹ لاجز, جہاں ارکان پارلیمنٹ جن میں سینٹ اور قومی اسمبلی کے ارکان ہیں وہ رہائش پذیر ہیں, ان کو جب اعتماد کا ووٹ لینا تھا وزیر اعظم عمران خان کو, اس رات تمام ارکان کو محصور کر دیا گیا تھا. ڈرون سے ان کی حرکات تھیں یا ان کی جو ایکٹیویٹیز تھیں اس کو مانیٹر کیا جا رہا تھا. تمام لوگوں کے جو فون تھے یا اس پورے ایریا کے فون بند کر دیے گئے تھے. یہ بہت بڑا الزام ہے. اب میں آپ کو یہاں ایک اور بھی بات بتاؤں کہ جس دن وزیر اعظم اعتماد کا ووٹ لے رہے تھے اس دن میں وہاں موجود تھا, اور آج آپ کو میں یہ بات خبر بھی بتاؤں کہ وہ یہ تھی کہ تقریباً کوئی 2 گھنٹے پہلے پارلیمنٹ ہاؤس کے اندر ایکٹیویٹی شروع ہو گئی تھی. ارکان کے ناشتے کا بندوبست کیا گیا تھا. یہ وہی تحریک انصاف ہے جس نے بچت کے نام پر قومی خزانے کو نقصان نہ پہنچانے کے نام پر قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹیز میں یہاں تک کہ چائے بسکٹ تو بند کر دیے تھے, پانی تک بند کر دیا تھا. اس کے بعد 1-1.5 سال بعد پھر انہوں نے وہی سلسلہ شروع کیا, لیکن انہوں نے پہلے, کیونکہ ان کے سارے فیصلے کاسمیٹکس ٹائپ ہیں, صرف دکھانے کے, لوگوں کو بتانے کے, تو بعد میں یہ خود ہی واپس لیتے ہیں. اور اب جو ہے وہ یہ جو لوگ چائے پانی بند کر رہے تھے, اب انہوں نے ایک بڑے لیوش قسم کے ناشتے کا انتظام کیا تھا. وزیر اعظم بھی تھے. تمام ارکان کو گھیر گار کر وہاں لایا گیا. قومی اسمبلی کے جو ایوان تھا اس کے اندر مراد سعید ایک جو ہے وہ ڈائری لے کر گھوم رہے تھے. جو ارکان آ رہے تھے سب کے نام لکھ رہے تھے, پھر گن رہے تھے. سوشل میڈیا میں یہ بحث کل سے جو ہے وہ چل رہی ہے کہ لوگ پورے نہیں تھے. آج میں آپ کو بتاؤں کہ قومی اسمبلی کی ویب سائٹ پر میں نے کوشش کی کہ انہوں نے ارکان کی حاضری اپلوڈ کی ہو, لیکن انہوں نے حاضری اپلوڈ نہیں کی. حالانکہ ہونا یہ چاہیے کہ کل جب 1:30-2 بجے یہ اجلاس ختم ہوا تو شام 6-7 بجے تک حاضری اپلوڈ ہونی چاہیے تھی, لیکن آج دوپہر تک وہ حاضری ارکان کی اپلوڈ نہیں ہوئی. اس لیے ان کی جو نیت ہے اس کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے, کیونکہ 150 کے قریب تو لوگ ہم نے گنے تھے موجود تھے, لیکن ان کو 172 لوگوں کی ضرورت تھی, اپوزیشن موجود نہیں تھی. تو اسی وجہ سے ہی اب جو بھی وہ بات کہیں وہ قبول کی جا سکتی ہے, اور اسپیکر نے اعلان بھی کر دیا. لیکن اس کے باوجود کیونکہ پی ڈی ایم نے کہا کہ ہم اس اسمبلی کو مانتے ہی نہیں, لیکن جو سب سے بڑی پیش رفت ہونے جا رہی ہے وہ یہ ہے کہ چیئرمین سینٹ کا انتخاب جو ہے اب کل سے جو ہفتہ شروع ہو رہا ہے اس میں ہو جائے گا. الوداعی اجلاس بھی جو ہے وہ 1-2 روز میں بلا لیا جائے گا. کل سے جو ہفتہ شروع ہو رہا ہے وہ بہت بڑا ہنگامہ خیز ہوگا, اور اس میں جو سب سے اہم چیزیں ہونے جا رہی ہیں اس میں چیئرمین سینٹ کا انتخاب اور جو تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے یہ فیصلہ کیا جائے گا. میں آج کوشش کروں گا کہ آج رات تک کوئی یا صبح کوئی ایک پروگرام میں آپ کو ساتھ اور شیئر کروں, جس میں ہم یہ کوشش کریں گے کہ جو پی ڈی ایم کا اجلاس پیر کو ہونے جا رہا ہے اس میں کیا فیصلے کیے جائیں گے, اور اس کے ساتھ ساتھ حکومت کے کتنے ارکان جو ہیں وہ پی ڈی ایم کے ساتھ رابطے میں ہیں, کن شرائط پر رابطے میں ہیں, اور کون کون سے ارکان کو کون کون سی یقین دہانیاں کروائی گئی ہیں. ہم اس پر اس پروگرام کے بعد ایک پروگرام کریں گے جس میں یہ ساری چیزیں دیں گے. لیکن جو پاکستان کی سیاست میں کل حکومت نے جو تشدد شامل کیا اپنے کارکنوں کے ذریعے, اب نون لیگ نے جب اس کا جواب دینے کا فیصلہ کیا ہے تو یہ سمجھنا چاہیے کہ پاکستان ایک ایسی ڈگر پر چل نکلا ہے جس میں تشدد کا جو عنصر ہے وہ اس ملک کی سیاست کو بہت بڑا نقصان دے گا. لیکن کیونکہ حکومت کی جو رعونت ہے وہ بہت زیادہ ہے, اور جاتے جاتے آج آپ کو میں ایک اور خبر بھی دیتا چلوں, وہ یہ ہے کہ کل وزیر اعظم نے نیب کو اور عدالتوں کو یہ کہا تھا کہ ہم آپ کو تمام آپ کی مدد کرنے کے لیے تیار ہیں, آپ اپوزیشن کے خلاف کارروائی کریں. تو آج چیئرمین نیب نے تمام جو ڈی جیز ہیں
ان کو ہدایات جاری کی ہیں کہ کرپشن کے خلاف جو ہے وہ آپ کارروائی شروع کریں اور کسی سے گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ تو آپ سمجھ لیں کہ جیسے ہی ہدایات آتی ہیں تو کام شروع ہو جاتا ہے، اور جو نہیں مانتا تو پھر الیکشن کمیشن کو جس طرح دمکایا جاتا ہے ایوان کے اندر سے یا قوم سے خطاب کے دوران، تو یہ ساری چیزیں سب کے سامنے ہیں۔ آج کے پروگرام میں اتنا ہی۔ اگر آپ کو ہمارا یہ پروگرام اچھا لگا ہو تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں تاکہ آنے والے دنوں میں ہم اپنے اس پروگرام کو مزید بہتر بنا سکیں۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔